رسالت خدا سلامتی کرے آپ کے حیدرآباد کی جتنے ہندو برادری رہتے ہیں جتنے کرسچن برادری رہتے ہیں جتنے فرقہ جعفریہ کے جتنے مسلمان ہیں جتنی بھی جہاں جہاں انسانیت ہے اللہ کرے شاد ابھی جانا نہیں ایک تحفہ دینا چاہ رہا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب سنو پاکستان والے نعرہ حیدری لگائیں گے سنو پاکستان والے نعرہ حیدری لگائیں گے یہ سمجھ لو ہمارے پاکستان کے ہیں ہم تین بندے آئے ہیں لیکن مومن ہونے کے ناطے آپ نے ہماری مدد کرنی ہے ہم پاکستانی نعرہ حیدری لگائیں گے نعرہ حیدری جتنی ہمارے سینے میں سانس ہے اتنا لمبا کھینچیں گے میں دیکھتا ہوں انڈیا والوں حیدرآباد والوں تلنگانہ والوں تمہارے سینے میں کتنی سانس ہے میں تو جب تک نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے کہوں گا کہ جب تک میں مولا کے نالائن پہ ہاتھ نہ رکھ دوں مولا علی کے نام پہ اس سے پہلے علی شناور وہ حیدریم ذرا سا سنا دو بیٹا تھوڑا سا علی تو پیشوا تمام دانو تو کے سگے کھوے شیرے کہ زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دے پاؤں بخشے ہیں تو توفیق کے سفر بھی دے دے اور جس پہ چلتے رہے سلمان و ابو ذر میرے مولا مجھے وہ راہ گزر بھی دے دے سرکار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لو جی اب پاکستان والے نعرہ لگائیں گے نہ تھکنے والا ہم نعرہ حیدری جب تک کہیں گے دیکھنا کتنی دیر کہتے ہیں اتنا تھکنے پہ بھی تھکنے نہیں ہیں اب دیکھتا ہوں انڈیا والے تھکے ہیں کہ نہیں تھکے دیکھنا چاہ رہا ہوں نعرہ حیدری ہمیں لگانے دینا ہاتھ بلند کر کے پھر آپ نے یا علی ہاتھ بلند کر کے اتنی دیر علی کہنا ہے کہ جب تک مولا کی نالین پہ ہاتھ رکھ کے نجف کا اذن نہ مل جائے مولا خود نہ کہہ دیں ساری بیماری پریشانی اب غور کرنا برابر والے پہ کہ اپنا ہے کہ پرایا ہے لیکن جو میرے برادران ہیں ہندو برادری آئے ہیں بہت پیارے مجھے آپ سے خدا آپ کو بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے جو کرسچن برادری ہیں جو برادران اہل سنت ہیں ہمارا دل ہیں میری جان ہیں میرے زندگی کے یہ لوگ ساتھ ساتھ ہیں خدا کوئی غم نہ لے آپ کو سوائے غم حسین کے ارے بھائی آپ خود بتاؤ نا آپ حیدرآباد میں رہتے ہو ہمارے پاکستان میں بھی خدا کی قسم کوئی سنی شیعہ کا جھگڑا نہیں ہے سنی کے گھر کی شادی ہوتی ہے ہم لوگ جاتے ہیں کہ نہیں ان کے گھر کا کھانا ہمارے گھر آتا ہے ہمارے گھر کا کھانا ہوگا نہیں یہ صرف انسانیت کے کچلنے والے انسان ہوتے ہیں ان کا آپس کا سنی شیعہ کا میں سمجھتا ہوں کوئی جھگڑا نہیں ممبر سے کہہ رہا ہوں چلو نعرہ حیدری ہم لگائیں گے اور اگر تھک گئے نا جلدی ختم ہو گیا
अब देखते हैं कि पाकिस्तान या इंडिया। पहले आप नारे हैदरी सुनो, अभी नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, अभी रुके अभी रुके अभी रुके, अबे भाई क्या हो गया है, भैया रुकिए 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 रुकिए, अभी रुको भाई रुको, नहीं नहीं नहीं, नारे हैदरी हम लगाएंगे, नारे